جب امتیاز ہے حاصل علی کے گھر کو عجب امتیاز ہے سجدہ یہاں جہاد ہے ضربت نماز ہے ایک ضرب ہے عبادت ثقلین سے بلند ایک سجدہ وفا پا شہادت کو ناز ہے حاصل علی کے گھر کو صلوات پڑھیے بر محمد و آل محمد سب رو
سلوات پڑھیے بڑا محمد والے. جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, مجھ کو ان آنسوؤں کا خریدار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, سر جون کا حسین کے زانوں تک آ گیا, سر جان کا حسین کے زانوں تک آ گیا, ایسی ملے جو موت تو سو بار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, رحمت پکارتی تھی کہ جنت کے واسطے, رحمت پکارتی تھی کہ جنت کے واسطے, ایک حور کی طرح کا بھی گنہگار چاہیے, ایک حور کی طرح کا بھی گنہگار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, عشق رسول عشق خدا عشق اہل بیت, اس کے سوا جو چاہیے بیکار چاہیے, جنت نہیں رسول کی سرکار چاہیے, جب تک غم حسین ہے رہنا ہمیں بھی ہے, جب تک غم حسین ہے رہنا ہمیں بھی ہے, ہر آئینے کو آئینہ بردار چاہیے, جنت نہیں رسول کی.
عرشِ اولا گرا جلتی زمین پر پسرے مجتبیٰ گرا زخموں سے چور خاک پاو محلقا گرا گل پڑ گیا نبی رہے خیر النساء گرا گل پڑ گیا نبی رہے خیر النساء گرا پوتا ہے جاں بلا اسد کردگار کا بجھتا ہے اب چڑا حسن کے مزار کا بجھتا ہے اب چرا حسن کے مزار کا نرغا وہ شامیوں کا وہ ایک غیرت قمر بھالے وہ آس پاس وہ تیغ قریب نیزے چبھوئے دل میں لائیں نونے اس قدر شبر کے نونے حال کا ٹکڑے ہوا جگر شبر کے نونے حال کا ٹکڑے ہوا جگر تیروں سے سب چھنا ہوا تن گل بدن کا تھا قاسم کا جسم تھا کہ جنازہ حسن کا تھا قاسم کا جسم تھا کہ جنازہ حسن کا تھا قاسم کا جسم تھا کہ جنازہ حسن کا تھا گرتے ہی خاک پر جو ہوا خشب میں لقا فوجِ اُدو میں فتح کے باجوں کا غل ہوا ماں نے صدا سنی تو یہ دل تھام کر کہا میری کمائی نے لگی شکر کے بریا میری کمائی نیک لگی شکر کے بریا بچے پا میرے مہر ہوئی ذوالجلال کی لو بی بیوں پر چڑھے میرے لال کی لو بی بیوں پر چڑھی میرے لال کی سن کر یہ بین رونے لگے شاہ بیرو بر رن کو چلے پٹک کے اما ماں بچا ہوش میں تر ہم راہ تھا پسر بھی برادر بھی نو نالے تھے نالے یہ تھے کہ ہائے میرے غیرت قمر نالے یہ تھے کہ ہائے میرے غیرت قمر امو نثار جانے برادر کدھر گئے تم بھی حسن کا داغ ہرا آج کر بھی حسن کا داغ ہرا آج کر گئے پہنچے جو لاش ابن حسن پر بہا لیسا دیکھا کہ سر کو کاٹنے والے ہیں بخشیا غصے سے کانپنے لگے عباس نامدار للکار کر بڑے صفت شیر کے لگا للکار کر بڑے صفت
شیر کے بھاگے ادو جو ڈر کے تو نقشہ بدل گیا, ہلچل میں اس یتیم کا لاشا کچل بھاگے ادو جو ڈر کے تو نقشہ بدل گیا, ہلچل میں اس یتیم کا لاشا کچل گیا, روتے ہوئے قریب جو آئے شہے ہوتا دیکھے تمام عضو بری دا جدا جدا, ہاتھوں سے دل پکڑ کے کہا وا محمد, امت کا یہ سلوک تو دیکھو پے خدا, امت کا یہ سلوک تو دیکھو پے خدا, ابن حسن کی جان پا صدمے گزر گئے, لونا نجال قاسم ناشاد میں نانا جان قاسم ناشاد مر گئے, اپنی ابا یہ کہہ کے بچھائی زمین پر, سب چن لیے پڑے تھے جو آزا ادھر ادھر, کاندھے پلاش لے چلے ابا سے نام, روتے ہوئے حسین بھی پہنچے قریب در, روتے ہوئے حسین بھی پہنچے قریب در, آواز دی کے بیاہ کی حسرت نکال لو, لو بھابھی جان اپنی امانت سنبھال لو, لو بھابھی جان اپنی امانت سنبھالو, رل میں یتیم گاہرے چھوڑتا نہیں ہم کو کربلا کا غم تنہا, ورنہ چل نہیں سکتے ہم تو دو قدم تنہا, ورنہ چل نہیں سکتے ہم تو دو قدم تنہا, شاہ کے عزادارو خوف محشر کیا, ضامن شفاعت ہے ایک اشک غم تنہا, ضامن شفاعت ہے ایک اشک غم تنہا, پھر کوئی غم دنیا اس کو چھو نہیں سکتا, بخش دے جسے مالک کربلا کا غم تنہا, بخش دے جسے مالک
کربلا کا غم تنہا آج بھی غم شہ پر کتنے طنز ہوتے بت قدوں کی زد پر ہے آج بھی حرم تنہا بت قدوں کی زد پر ہے آج بھی حرم تنہا سو گئے کب سے راہ تکتے ہیں دشت میں حرم تنہا کب سے راہ تکتے ہیں دشت میں حرم تنہا کتنے عیش مانگو گے خود فریب دیوانوں کیوں طلب نہیں کرتے کربلا کا غم تنہا کہہ کے یہ سرے شہ سے داد چاہی عابد نے کہہ کے یہ سرے شہ سے داد چاہی عابد نے کربلا میں لشکر تھا شام میں ہیں ہم تنہا کربلا میں لشکر تھا شام میں ہیں ہم تنہا باندھ دے کوئی اس میں ایک مشک چھوٹی سی سونا سونا لگتا ہے پنجے عالم تنہا چشم وقت شاہد ہے ہم حسین والے چشم وقت شاہد ہے ہم حسین والے ہیں ہر یزید کی زد پر ہم رہے ہیں ہم تنہا ہر یزید کی زد پر ہم رہے ہیں ہم تنہا
لٹ چکے حرم شہ کے رات آ گئی سر پر اب تو چھوڑ دیں ان کو بانیے ستم تنہا چھوڑتا نہیں ہم کو کربلا کا غم تنہا اس آیت کا ترجمہ یہ ہے، کیا تمہارے ایسے بھی رفقائے کار ہیں، حل من شرکائے کم، کیا تمہارے ایسے ساتھی بھی ہیں، ایسے شریک بھی ہیں جو سب مل کر حق کی طرف ہدایت کرے، حل من شرکائکم من یہدی الی الحق، کوئی ہے تمہارے ساتھیوں میں سے جو حق کا راستہ بتلائے؟ قل اللہ یہدی للحق، کہہ دو اے رسول کہ اللہ ہی حق کی طرف ہدایت کرتا ہے. اور پھر استدلال یہ ہوا، افمن یہدی الی الحق سے احق و ان یتبع، کیا ایسا نہیں ہے کہ جو ہدایت کرے حق کی طرف وہ زیادہ اس بات کا حقدار ہے کہ سب اس کی پیروی کرے؟ کیا یہ نہیں ہے؟ کیا حق کی طرف ہدایت کرنے والا اس بات کا زیادہ حق نہیں رکھتا کہ سب کے سب اس کی پیروی کرے؟ اب من یہدی الی الحق احق ان یتبع، ہم من لا یہدی الا ان یہدا، یا یہ کہ اس کی پیروی کرو گے جس کی ہدایت نہیں کی گئی ہے اور جو خود ہدایت کی بھیک مانگ رہا ہو، جو خود ہدایت کا طالب ہو، جو خود ہدایت کو ڈھونڈ رہا ہو، کیا اس کی پیروی کرو گے؟ یہ استدلال ہے قرآن کا سورہ یونس میں سلسلہ ہدایت، حل من شرکائکم من یہدی الی الحق قل اللہ یہدی الی الحق، کہہ دو اللہ ہی حق کی طرف ہدایت کرتا ہے. اور جب یہ اعلان کر دیا کہ اللہ حق کی طرف ہدایت کرتا ہے، خداوند علی اعلی پوچھتا ہے کہ اب بتلاؤ، اب من یہدی الی الحق احب ان یتبع، کیا ایسا نہیں ہے کہ جو حق کی طرف ہدایت کرے وہ اس بات کا حق کیا نہیں رکھتا کہ اس کی پیروی کی جائے؟ کیا وہ اس بات کا زیادہ مستحق نہیں ہے کہ اس کی پیروی کی جائے؟ بنسبت اس کے امن لا یجدی، جو ہدایت نہیں کر سکتا مگر ان کے خود اس کی ہدایت کی جائے، کیا ایسے شخص کی پیروی کرو گے؟ ما لکم فما لکم کیف تحکمون، بس کیا ہو گیا تم کو، کیا برا فیصلہ سنا رہے ہو؟ فما لکم کیف تحکمون، کیا ہو گیا تم کو، کیسا فیصلہ سنا رہے ہو؟ کہ جو خود ہدایت طلب ہے اس کی پیروی کر رہے ہو، جو ہدایت کر رہا ہے اس کے اتباع سے دور ہٹ رہے ہو. ہدایت اور اس کا اختلاف، اس عنوان پر گفتگو کرتے ہوئے یہ ہماری ساتویں تقریر ہے. اس ساتویں تقریر کے موقع پر
ایک اور نئی اصطلاح سے ہم آپ کو مانوس کر رہے ہیں، اور وہ یہ کہ جہاں ہدایت ہے وہاں اتباع ہے. ہدایت اگر نہیں ہے تو اتباع نہیں ہے. قرآن کہتا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ کوئی آگے بڑھ جائے جو خود ہدایت یافتہ نہ ہو اور اس کی دنیا پیروی کرنے کی کوشش کرے. ارشاد فرمایا یہ فیصلہ غلط ہوگا، یہ فیصلہ غلط ہوگا کہ جو خود ہدایت مانگ رہا ہو، جو خود ہدایت کا طالب ہو، جو خود ہدایت کو ڈھونڈ رہا ہو، اس کی پیروی کی جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں تھوڑا سا اتباع کے مسئلے پر غور کریں. قرآن مجید میں یہ دو لفظ مسلسل ملتے ہیں، ایک اتباع، فاتبع ملت ابراہیم حنیفا، اے رسول ملت ابراہیم کی پیروی کرو. ملت یعنی کیش، شریعت نہیں ہے ملت، ملت اور ہے شریعت اور. فاتبع ملت ابراہیم حنیفا، ابراہیم کے کیش کی، ابراہیم کے زندگی کے طریقوں کی، ابراہیم کے حیات کے مختلف وہ گوشے کہ جہاں ان کے اخلاقی پہلو ابھرے ہوئے تھے، یہ سب ملت میں داخل ہے. فاتبع ملت ابراہیم حنیفا، تم ابراہیم کے کیش کی، ابراہیم کے طریقے زندگی کی، ان کی رفتار کی پیروی کرو. اتباع یہ ایک لفظ ہے، اتباع. ایک لفظ ہے اطاعت، اطاعت. اور تقریباً اس مسئلے سے آپ واقف، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، صاحبان امر کی اطاعت کرو. اطاعت میں اور اتباع میں کچھ فرق ہے. اطاعت کی منزل یہ ہے کہ امر ہوا اور اس کو تسلیم کرنا، حکم آیا اس کو ماننا، اطاعت ہے. اتباع پیچھے پیچھے چلنا، ہر منزل پر ساتھ رہنا، زندگی کے ہر گوشے پر نظر رکھنا اور زندگی کے ہر ایک ایسے پہلو کو نگاہوں کے سامنے رکھنا کہ جس سے ہم استفادہ کر سکیں. اتباع، اطاعت وہ کہ حکم آیا مان لیا، اتباع وہ کہ پورے اسوے پر نظر، پوری سیرت پر نظر. یہ اتباع ہے، پیروی کرنا. اتباع کی مثال میں آل محمد ہی سے لوں، اہل بیت ہی سے لوں. امیر المومنین اس لفظ کو یوں استعمال کرتے ہیں کہ جب میں بچہ تھا، امیر المومنین جب میں بچہ تھا، ان تو اتبعوہ اتباع الفصیل اثر امہ، میں رسول کی ایسی پیروی کرتا تھا جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے پیچھے چلے. تنہائی نہیں، روحانیت نہیں، دنیا سے کنارہ کشی نہیں، عزلت گزینی نہیں، پہاڑوں کی زندگی نہیں، محبت الہی کی پہچان اتباع رسول. اگر رسول صوفی تھے ہم بھی صوفی، اور اگر رسول مجذوب تھے ہم بھی مجذوب، اور اگر رسول وہ رجل فعال تھے کہ صبح سے شام تک مصروف اور شام سے صبح تک مصروف، صبح سے شام تک امت کا کام تھا اور شام سے صبح تک اللہ کی بندگی تھی، اگر یہ ہے زندگی رسول کی، تو آپ کو بھی میدان عمل میں آنا پڑے گا. نہ اسلام میں رہبانیت ہے، نہ اسلام میں عزلت گزینی ہے، نہ اسلام میں گوشہ نشینی ہے، نہ اسلام میں جذب ہے، نہ دنیا سے کنارہ کشی ہے. فاتبعونی، میری پیروی کرو، میری پیروی کرو. صلوات. اور اس کا اطلاق، ڈیوائن گائیڈنس اینڈ اٹس اپلیکیشن، یہ ہے ہمارا مبحث. اور اس مبحث پر سورہ یونس کی آیت کی ابھی تلاوت کی گئی، جس کے معنی یہ ہے کوئی ہے تمہارا شریک کار،
جو ہدایت کرے, کہے دو اے رسول کہ اللہ ہی ہدایت کرتا ہے, ہدایت اللہ ہی کو زیب دیتی ہے. قل اللہ یہدی للحق افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع, پس بتلاؤ جو حق کی طرف ہدایت کرے کیا اس کو اس کا حق نہیں پہنچتا کہ سب کے سب اسی کی پیروی کریں, یا اس کو ان بات کا حق پہنچتا ہے کہ جو ہدایت کے راستے سے واقف نہیں ہے, خود ہدایت طلب ہے, کیا ایسے کی پیروی کرو گے؟ فما لکم کیف تحکمون, کیا ہو گیا تم کو, کیا برا فیصلہ سنا رہے ہو کہ جو خود ہدایت طلب ہے, جو خود ہدایت ڈھونڈ رہا ہے تم اس کی پیروی کرنا چاہتے ہو؟ تو پتا چلا کہ ہدایت اور اتباع ساتھ ساتھ ہیں, اطاعت اور ہے اتباع اور ہے, اطاعت اخص ہے اتباع اہم ہے. اطاعت وہ ہے جہاں حکم آئے اور آپ مانے اطاعت ہے, اتباع وہ ہے جہاں آدمی ساتھ ساتھ رہے, پیچھے پیچھے رہے, ایک ایک نقش قدم کو دیکھے اور اس نقش قدم کے سانچے میں اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کرے, یہ ہے منزل اتباع. ادھر ارشاد ہوتا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہہ دو اے رسول کہ اگر تم اللہ کی دوستی کا دعویٰ کرتے ہو میری پیروی کرو, یعنی رسول کی پیروی اللہ کی محبت کو بتلا دے گی کہ کتنی محبت ہے, میزان محبت کیا ہے, وہ رسول کی پیروی سے ظاہر ہو جائے گا. اگر کوئی رسول کا پیرو ہے دن میں ہے اور وہ انکار کرتا ہے رسول کی اس پیروی سے کہ جہاں رسول صلح کریں, اگر کوئی صلح کا اقرار کرتا ہے رسول کے چنگ میں پیروی نہیں کرنا چاہتا, اگر کوئی رسول کی گویائی میں پیروی کر رہا ہے رسول کے سکوت میں پیروی نہیں کرتا, اگر رسول کے احتجاج میں کوئی پیروی کر رہا ہے رسول کی کیفیت انقباض میں کوئی پیروی نہیں کرتا, تو اس کے معنی یہ ہے باس کو مان رہا ہے باس کو نہیں مان رہا ہے, باس کی پیروی کرتا ہے باس کی پیروی نہیں کرتا, اس کے معنی یہ. اسی انداز سے محبت الہی کو بھی دیکھ لو کہ اس کے دل میں کتنی محبت ہے, اس لیے کہ محبت الہی کا میزان اتباع رسول ہے. ہم یہاں تک پہنچے تھے, ایسے میں جناب کمشنر صاحب تشریف فرما ہے, میں نے یہ چند جملے جلدی میں ادا کیے تاکہ ان کا ذہن بھی ہمارے سلسلہ کلام سے آگاہ ہو جائے. عزیزہ نگرانی بحث یہاں ہے کہ اتباع رسول سے پتا چلتا ہے محبت خدا کا, کہ کون پیروی کرتا ہے رسول کی. اور ختمی مرتبہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیروی میری اس لیے ضروری ہے, اس لیے ضروری ہے کہ اگرچہ ذات واجب نے اپنی طرف نسبت دی ہے قل اللہ یہدی للحق, کہہ دو اے رسول کہ اللہ ہی حق کی طرف ہدایت کرتا ہے, پیروی تمہاری اللہ حق کی طرف ہدایت کرتا ہے اور رسول تم کہہ دو کہ تمہاری پیروی کرے. اور اس کے لال یہ کہ جو کوئی ہدایت کرتا ہے وہی مستحق ہے اس بات کا کہ اس کی پیروی کی جائے, تو اس کے کیا معنی ہو گئے اس بحث کے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ ہدایت الہی اور ہدایت رسالت پناہ میں کوئی فرق نہیں ہے, یہی طے کیا نا, اللہ کی ہدایت میں اور رسول کی ہدایت میں کوئی فرق نہیں ہے. خبردار ان لوگوں کی طرح نہ بنو, یریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ, جو اللہ کے اور اس کے رسول کے اعمال میں فرق کرتے ہیں. سورہ بقرہ, فرق نہ کرو, منشاء الہی منشاء رسالت پناہی, مشیت الہی عمل رسالت پناہی, فرق کی گنجائش نہیں ہے. تو دیکھو اے رسول ہدایت ہم کرتے ہیں اور ہماری مشیت پر چلتے ہوئے تم ہدایت کر رہے ہو اور تمہاری پیروی اسی لیے لازم ہے کہ تم ہادی ہو. تو اب یہ کیسے پتا چلے کہ پیغمبر کی کوئی پیروی کرتا ہو اور پیغمبر کو کسی سے محبت ہو, اور اس کے بعد ایک مرتبہ آواز آئے کہ جس سے آپ کو محبت ہو اس کی آپ ہدایت نہیں کر سکتے؟ کہ یہ اس سلسلے میں گفتگو ہو سکتی ہے, انک لا تہدی من احببت, کہ جس کو آپ سے محبت ہے یا آپ کو جس سے محبت ہے اس کی آپ ہدایت نہیں کر سکتے.
دیکھیے کسی مقام پر کسی پہلو سے بھی آج ساتویں تاریخ ہے، میں ہر پہلو سے اس آیت پر غور کرنا چاہتا ہوں، مگر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں فکر نے غلطی کی ہے. اس آیت میں آیت ہے قرآن میں، مگر آیت کا انتباہ غلط ہو رہا ہے، آیت کا اطلاع غلط ہو رہا ہے، آیت کا اپلیکیشن غلط ہو رہا ہے. پیغمبر چاہے اور ہدایت نہ ہو، پیغمبر دوست رکھے اور ہدایت نہ ہو. اور پھر جیسا کہ عرض کیا جا چکا کہ اس آیت کا حوالہ دے کر یہ کہا گیا کہ سب سے پہلے پیروی کرنے والا رسول کی ابو طالب، ساتھ ساتھ سائے کی طرح، ساتھ ساتھ سائے کی طرح. اور پھر یہ کہنے والا کہ دیکھو اس نے کہا ہے لا الہ الا اللہ واعلموا ان ابننا لو مکذب لدینا ولا نعما بقول الاباطل، جان لو ہمارا بیٹا جھوٹ نہیں بولتا اور ہم باطل پرستوں کی پرواہ نہیں کرتے، ہم باطل پرستوں کی پرواہ نہیں کرتے. اور اس کے بعد پھر کہا، اس کو سارے علماء نے لکھا ہے اور عدد عرب کے تمام رائٹرز نے اس کو لکھا ہے، اس قصیدے کو ابو طالب کے جو قدیم مرتبہ کی شان میں ہے. اور انہوں نے کہا وہ میزان عدل لا یقیس و شعیرتن وہ وزان و صدق وزنہ غیر غائلی، وہ ایک ترازو ہے عدل کا، محمد عربی میزان عادل ہے، جہاں ذرا سا بھی نشیب و فراز ہو جائے ایک تنکے کا بھی تو وہ ترازو پتا بتا دے، وہ میزان پتا بتا دے کہ یہ کمی ہے یہ زیادتی ہے. وہ وزن و صدق یہ صداقت کا تولنے والا ہے کہ جس کی تول میں، جس کے تول میں کبھی کوئی غلطی نہیں ہوتی، جس میزان میں غلطی نہیں ہے، جس کے تول میں غلطی نہیں ہے. ابو طالب پہلی ہستی ہے جس نے عصمت محمد کی گواہی دی. وہ وزان و صدق وزن ہو گئی رضائلی، یہ ترازو ہے، یہ میزان ہے، یہ وزن کرنے والا ہے صداقت کا، صداقت کا وزن کرنے والا ہے جو کبھی دھوکہ نہیں دیتا. عصمت رسول کو یوں مانا. اور اس کے بعد ایک منزل وہ آئی کہ جہاں بے اختیار انہوں نے آواز دی کہ وَنَنْصُرُهُ نُصَرَّ مَنْ حَوْلَهُ وَنُزْحِلُ عَنْ أَبْنَائِنَا وَحَلَائِلِ. اے اہل مکہ، اگر وقت پڑے تو ہماری اولاد اس کے اقراب پروانوں کی طرح تڑپے گی، اور جب تک ہم زندہ ہیں محمد پر کوئی آج نہیں آنے دیں گے. یہ ہے اتباع کا کمال، یہ اتباع کا کمال. مگر کچھ ضد تھی، کچھ ضد تھی، اور یہ طے کرنا تھا اسی دن کہ نہیں، ابو طالب کی حد تک روک کے چلو، ابو طالب کی حد تک کچھ منع کرتے ہوئے چلو، اس لیے کہ آنے والے شجرے میں طہارت ہی طہارت ہے، گزرے ہوئے شجرے میں نبوت ہی نبوت ہے. کسی مقام پر روکنا پڑے گا، اس لیے کہ عبد المطلب تک تو ٹھیک ہے، عبد المطلب کے بعد دو راستے ہیں، ایک ابو طالب ایک عبداللہ. عبداللہ کے متعلق دل چاہتا بھی ہوگا تو چپ ہے، چپ ہے اس واسطے، اس واسطے کہ حیران ہے کہیں تو کیا کہیں. کسی سے پوچھئے عبداللہ کس دین پر تھے، یا ہم سے پوچھئے، اگر ہم سے پوچھیں گے تو قرآن پکارتا ہے کہ ابراہیم کی دعا یہ تھی، ربنا وجعلنا مسلمین لک، پروردگار مجھ ابراہیم کو اور میرے بیٹے اسماعیل کو دو مسلمان بنا، ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک، اور ہماری اولاد میں سے ایک امت مسلمہ بنا، وابعث فیہم رسولا منہم، اس امت مسلمہ میں سے ایک رب رسول کو مبعوث کر. اس لیے عبد مناف مسلم، ہاشم مسلم،
عبد المطلب مسلم اوصیاء انبیاء میں سے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، اوصیاء تھے یہ انبیاء کے، عبد مناف مسلم، ہاشم مسلم، عبد المطلب مسلم، عبداللہ مسلم. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ حیران ہو کہ اپنی مرتبہ آئے نہ تھے اور اسلام کیسے آیا. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین ہی اسلام ہے. وہ نوح کا دین ہو یا موسیٰ کا، وہ ابراہیم کا دین ہو، دین ہو یا عیسیٰ کا، عین دین اور حقیقت دین اسلام ہے. اسلام ہے وہ گھرانہ جو کبھی جس نے شراب نہیں پی، وہ گھرانہ جس نے کبھی بت پرستی نہیں کی، وہ گھرانہ جس نے کبھی انصاب و اذلام کا خیال تک نہیں کیا، وہ گھرانہ کہ جس نے اپنی ذات پر حرام قرار دیا تھا بتوں کی نظر کو یا بتوں کے پاس جانے کو، وہ گھرانہ کہ جس کے پاس نسلن بعد نسلن دیانت دی آئی، امانت دی آئی، صداقت دی آئی، اور جس کو سب اپنا سردار تسلیم کرتے تھے، اس گھرانے کو دیکھ کر سب چپ ہیں. گھبراتے یہ ہے کہ لفظ مسلم کو قبل بعثت کیسے استعمال کریں، قبل نبوت لفظ بعثت کو کیسے استعمال کریں. میں کل عرض کر چکا کہ یعقوب نے اپنے بیٹوں سے کہا، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، کیا تم سب گواہ تھے جبکہ یعقوب نزا کے عالم میں اپنے بچوں سے پوچھ رہے تھے، لما تعبدوننی بعدی، میرے بعد بتاؤ کس کی عبادت کرو گے. بچوں نے کہا، نعبدو الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و نحن له مسلمون. ہم مسلمان ہیں، ہم خدا ابراہیم، خدا اسماعیل، خدا اسحاق کو ماننے والے ہیں. تو اولاد یعقوب مسلم، ذریت ابراہیم مسلم، اور اس مسلم ذریت میں نبی مبعوث ہوا، نبی مبعوث ہوا، عبد المطلب کا پوتا، عبداللہ کا جایا، وہ مسلم کہ جس کے باپ دادا کافر نہیں ہو سکتے، کافر نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ کفر کے ظرف میں، کفر کے ظرف میں اب وہ صلب ہو کے رحم. ایمان کمال نہیں آ سکتا، ایمان کامل نہیں آ سکتا، وہ طہارت نہیں آ سکتی کہ جس طہارت کی حفاظت صدیوں سے ہو رہی ہو. تو یہ دیکھ کر کہ ماضی اور مستقبل میں کہیں یہ ایسا ربط نہ ہو جائے کہ پھر اس میدان پر دوسروں کو پرکھیں. تو بہت سے شجر خشک نظر آئیں گے، بہت سے رشتے ٹوٹتے ہوئے نظر آئیں گے. اس لیے کہا کہ نہیں، ابو طالب نے مدد کی، محافظت کی، ابو طالب سے بڑھ کے کوئی محافظ نہیں ہے، ابو طالب سے بڑھ کر کوئی رسول کا ماننے والا نہیں تھا، ابو طالب سے بڑھ کے کوئی رسول پر جان دینے والا نہیں تھا، ابو طالب نہ ہوتے تو رسول نہ ہوتے، یہاں تک کہہ دیا. مگر یہ کہ ایمان نہیں لائے. بھئی آخر کیسے معلوم ہوا، اب آئیے بحث، کیسے معلوم ہوا؟ کہ اس طرح سے معلوم ہوا کہ مسلم نے لکھا اس روایت کو، اور یہ روایت کی تین ہستیوں سے ایک ہستی حضرت ابن عباس کی ہے، کہ انہوں نے کہا کہ نزع کے وقت میں ان سے کہا گیا کہ کلمہ پڑھو، انہوں نے کہا نہیں. دوسرے حضرت ابو ہریرہ، ان سے پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں، کہا ہاں نزع کے وقت میں ان سے کہا گیا تھا، انہوں نے کہا کہ نہیں، کلمہ نہیں پڑھا. تیسرے ابو سہل سروی، یہ نام آیا، کہا کہ انہوں نے کہا کہ نزع کے وقت ان سے کہا گیا، انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا. تین راوی. اب ان کی حقیقت اتنا جان لیجئے کہ ابو سہل سروی روایت کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر سے،
ابن عباس کی روایت کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ وہ خود روایت کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ خود روایت کرتے ہیں. تو اب راس روایت کرنے والے کل تین ہو گئے، ابن عباس، حضرت ابو ہریرہ، حضرت عبداللہ بن عمر. ابن عباس کے متعلق اتنا جان لیجئے کہ اسی سال پیدا ہوئے جس سال ابو طالب کا انتقال ہوا. تو دودھ پیتے بچے کو تو نزا کے عالم میں لے جا کے نہیں بٹھایا گیا تھا. حضرت ابو ہریرہ کے متعلق ہمیشہ یاد رکھیے، جہاں کہیں ان کی کوئی روایت آپ کو سننے میں ملے تو آپ جان لیجئے یہ فتح مکہ میں مسلمان ہوئے 7 ہجری میں. ابو طالب ہجرت کے 2 برس پہلے ان کا انتقال ہوا، 7 ہجری. اس لفظ کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے احادیث کے لفظ و نظر میں کہ جہاں کسی نے روایت پڑھی فوراً آپ کے ذہن میں رہے کب مسلمان ہوئے. 7 ہجری میں فتح خیبر کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر کے متعلق جان لیجئے کہ ان کا سن وقت وفات ابو طالب کل 5 برس کا ہے. حسین ابن علی سے عبداللہ ابن زبیر 3 برس بڑے ہیں. 5 برس کا بچہ ابو طالب کے جزا کے ہنگام کی نقل کرتا ہے، اور یہ روایتیں مسلسل آگے بڑھتی ہیں. اس کے علاوہ کوئی چوتھا راوی نہیں ہے، راوی نہیں ہے. تو روایت کا یہ حال ہے، روایت کا یہ حال ہے، اور درایت کا یہ حال ہے کہ ایک دن اپنی مرتبت آئے اور آنکھوں میں آنسو تھے، آنکھوں میں آنسو تھے. اور کب آئے تھے یہ آنکھوں کے آنسو؟ جب آپ کا سن اقدس 42 برس کا تھا، 42 سال افسردہ تھی، اور چہرے کا حال یہ تھا کہ سر پر کسی جانور کی غلازت ڈالی ہوئی تھی اور گلے میں اس کے اوس کو لٹکایا گیا تھا، آنکھوں میں آنسو تھے. ابو طالب کی نظر پڑی، کہا چاہے ہے؟ کہا چچا میں کہہ رہا تھا کہ خدا ایک ہے، اس کی پرستش کرو. تو ابو جہل نے میرے سر پر یہ ہلا کر کہا، بس اس کے بعد کچھ نہیں کہا، کچھ نہیں کہا. گھر میں گئے، تلوار ہاتھ میں لی، ایک ہاتھ میں تلوار اور ایک ہاتھ میں بھتیجے کا ہاتھ، بھتیجے کا ہاتھ. اور سن کیا ہے اس وقت ابو طالب کا؟ اس وقت ابو طالب کا سن 77 برس کا ہے، 77 ایئر، 77 برس کا ہے. مرتے وقت ابو طالب کا سن 84 برس کا ہے، 84 ایئرس، میں نے کل کہا ہے. چلے دیکھا کعبے کے گرد سب نوجوان بیٹھے ہوئے کچھ ہنسی مذاق کی باتیں کر رہے ہیں. جیسے ہی ابو طالب کو آتا ہوا دیکھا، لوگ اٹھ اٹھ کے کھسکنے لگے، جانے لگے. ابو طالب نے پکار کے کہا، خبردار اگر کسی نے قدم بھی اٹھانے کی کوشش کی، اب کسی کی مجال نہیں ہے. سب کھڑے ہوئے، سب کھڑے ہوئے، نزدیک آئے اور کہا، میرے بھتیجے، ایک اور بات یاد رکھیے، ختمی مرتبت کے اعلان نبوت کے بعد کبھی ابو طالب نے یا محمد نہیں کہا بھتیجے کو، پھر بھتیجے کا نام نہیں لیا. یہ مقام احترام ہے. کہا، میرے بھتیجے، کس شخص نے یہ حرکت کی تھی؟ کہا، چچا وہ جو کھڑا ہوا ہے. آئے نزدیک، بھتیجوں کا ساتھ لائے، بھتیجے کے سر پر سے اس غلازت کو نکال کے اس کے سر پہ ڈالا، اور جس قدر غلازت لگی ہوئی تھی اس کا منہ پہ مل دیا، اور ایک تماچا مار کے کہا، اس وقت یہ سزا دیتا ہوں، اگر آئندہ ایسی حرکت کی تو مکے کی وادیوں میں خون کی ندیاں بہا دوں گا. آپ نے دیکھا، وہ روایت ہے، میری باتوں کو سنیے، وہ روایت ہے جہاں تینوں راوی ہمارے میزان تک پورے نہیں اترتے. یہ عمل ہے، یہ عمل ہے، یہ اتباع کی منزل ہے. اب ہم عمل کو دیکھیں یا روایت کو دیکھیں؟
عمل کو دیکھیں یا روایت کو دیکھیں. گفتگو اس منزل پر پہنچی. ایک اہم بات, میں قصیدہ سنا رہا تھا ابو طالب کا, ایک شعر کو میں نے عمدن روک رکھا تھا ذرا سا آگے بڑھ کے پیش کرنے کے لیے, اور وہ بہت ضروری ہے. اہل مکہ نے کہا, اہل مکہ نے کہا عبد المطلب سے کہ انسا کے بارہ سے بہت پریشان ہے, بارش نہیں ہوئی, بارش نہیں. عبد المطلب نے کہا ہاں ہاں, کعبے کے پاس آ کے ہم دعا کریں گے, کعبے کے پاس آ کے ہم دعا کریں گے. اور یہ کر کے ابو طالب سے کہا, ابو طالب جاؤ دعا کرنے کے لیے, یہ نماز استسقاء نہیں ہے, دعا ہے جاؤ دعا کرنے کے لیے جاؤ. بارش نہیں ہوئی ہے, کھیتیاں خشک ہو چکی, زمینیں ویران ہو چکی. آپ نے کہا اچھا جمع ہو جاؤ خانہ کعبہ کے گرد, جمع ہو جاؤ خانہ کعبہ کے گرد, سب کے سب خانہ کعبہ کے گرد جمع ہوئے. اور ایسے میں ابو طالب آئے, اپنے گھر میں جھولے میں ختمی مرتبہ جھول رہے تھے, کھیل رہے تھے. سن اقدس بمشکل تمام ایک سال سے کچھ زیادہ کا ہوگا, یعنی بچے کو کپڑے میں باندھ دیا گیا تھا, ہاتھوں پہ اٹھا لیا. خانہ کعبہ کے پاس آئے, لوگوں نے دیکھا تنہا نہیں آ رہے, کچھ نہیں کیا آ رہے. کہا ابو طالب کیا لے کر آئے؟ کہا میرا بھتیجا ہے. کہا کیا کرو گے؟ کہا پانی کے لیے دعا کروں گا. ابو طالب کی دعا تاریخ اسلام میں محفوظ ہے. ہاتھوں پر بچے کو اٹھا کر کہا پروردگار اس بچے کا واسطہ برسا دے ابر کو. اور ایسے میں ابر آیا اور خوب خوب برسا, اور ابو طالب یہ شعر پڑھتے ہوئے واپس ہوئے. وب یزا یستسقی القمام بوجہ ہی, اتنا نورانی ہے کہ اس کے چہرے کا واسطہ دے کر میں ابر کو طلب کرتا ہوں. وب یزا یستسقی القمام بوجہ ہی, یہ وہ منزل ہے کہ جو سماء للیتاما عصمتا للآراملی, یہ منزل اتباع کی ہے, یہ منزل محبت کی ہے, یہ منزل حفاظت کی ہے. اس منزل کا تطابق کسی اور صورت سے نہ ہو تو بہتر ہے, کسی اور صورت سے نہ ہو تو بہتر ہے. بہر صورت آپ کے علم و اطلاع کے لیے تشنگی نہ ہو, ہماری منزل آگے ہے. یاد رکھیے ہدایت جہاں ہے وہاں اتباع ہے, جہاں اتباع ہے وہاں نہ روایتیں کام کرتی ہیں نہ یہ کہنا کافی ہو جاتا ہے کہ ہم نے یہ سنا تھا یہ گفتگو کوئی مناسب نہیں ہے. اور پھر توہین نبوت کرتے ہوئے, پھر ختمی مرتبت کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے, اور یہ کہتے ہوئے کہ دل تو بہت چاہتا تھا پیغمبر کا, چاہتے تھے پیغمبر کے ابو طالب ایمان لا لے مگر نہ ہو سکا. توہین ختمی مرتبت ہے نا, کہ اللہ کا وہ بندہ جو خاتم ہو عالم تکوین کا, اس کی خواہش پوری نہ ہو سکی. اور پھر اللہ اکبر, کتنا احسان ہے ابو طالب کا اسلام پر. کچھ اندازہ ابو طالب کے احسان کا, کیا کیا ابو طالب نے؟ ایک دن دو دن نہیں, دس برس. یعنی اظہار نبوت کے بعد, اعلان نبوت کے بعد, بعثت کے بعد دس برس خدمت کی ہے, دس برس. اور کوئی نہ تھا, عورتوں میں قتیجہ تھی, مردوں میں ابو طالب تھے. قتیجہ کا مال تھا کہ اسلام کے لیے لوٹ رہا, اور ابو طالب کی تلوار تھی کہ اسلام کے لیے چل رہی تھی. یہ دو تھے کہ جس نے انسانیت کے ہیکل کو اور انسانیت کے نقشے کو بدل کے رکھ دیا. صبح ہوئی, شام ہوئی, پھر صبح اسی طرح سے ابو طالب تیار. پھر ایک ہفتہ گزرا, ابو طالب میں پھر تھکن نہیں,
تھکنا نہیں وہی کراری، وہی کراری یہ اصطلاح شاید علی کے پاس آئی ہے پدر گرامی سے، بار بار حملہ کرنا، اسی منزل پر آگے بڑھنا، حق کہہ دیا ہے تو پیچھے نہیں ہٹنا، کراری ہے۔ آپ کی اطلاع کے لیے اعلی حضرت ظاہر شاہ کی خدمت میں ڈاکٹر اقبال نے خط لکھا تھا، اور اس خط کے دوران، خط چونکہ نظم میں لکھا، اس خط کے دوران کچھ نصیحتیں کی ظاہر شاہ سے، من جملہ ان نصیحتوں کے ایک نصیحت یہ ہے، امت آ رہا در جہان بے ثبات، قوموں کو، نیشنز کو اس بے ثبات دنیا میں نیست ممکن جز بے کراری حیات، اگر نیشنز میں کراری نہیں ہے تو زندگی نہیں ہے۔ ظاہر شاہ کو لکھا اقبال نے، امت آ رہا در جہان بے ثبات، نیست ممکن جز بے کراری حیات، اس کے بعد کہتے ہیں میشناسی معنی کرار چیز، میشناسی پہچانتے ہو تم، ظاہر شاہ پہچانتے ہو کرار کے معنی کیا ہے، ان مقامی از مقامات علی، امت آ رہا ہو در جہان بے سوا، نیست ممکن جز بے کراری حیات، می شناسی معنی ہے کرار چیز، جاوید نامہ، می شناسی معنی ہے کرار چیز، ان مقامی از مقامات علی، علی کے مختلف مقام ہیں، اس میں سے ایک مقام ہے کراری، ایک مقام ہے، تو اس منزل پر کہ جہاں کراریت آئے، جہاں کراریت آئے، اقبال کے نظر عقیدت کو بارگاہ آل محمد میں پیش کرنے کی عزت جب میں نے خالدین ہال میں حاصل کی تھی پہلی محرم کو، تو وہاں اس کراری کے سلسلے میں میں نے ایک اور شعر بھی پڑھا تھا، اور اس کو بھی ذہن میں رکھیے، شاید میرے عقیدے کو سمجھانے میں، میرے عقیدے کو سمجھانے میں وہ شعر کچھ ممد و معاون بن جائے، اور وہ یہ کہ اقبال نے کہا، اور بڑا عجیب سیاسی شعر ہے، میں اس کی شرح نہیں کر سکتا، کہا تو اقبال نے شرح نہیں کر سکتا ہوں اس لیے کہ یہ دستور زباں بندی ہے کیسا تیری محفل، مجھے کچھ اس کا بھی لحاظ رکھنا پڑتا ہے، ورنہ اقبال جب بحث کرتے ہیں سیاست میں آ کر اور مذہب کی بنیاد پر بحث کرتے ہیں تو وہ اسلام میں کسی وطن کی باؤنڈری کے قائل ہی نہیں۔ اب اس کے بعد، اس مختصر سے جملے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ منزل راہ رواں دور بھی دشوار بھی ہے، جس شعر پہ میں پہنچانا چاہتا تھا کہ بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکہ دین و وطن، اس زمانے میں کوئی حیدر کرار بھی ہے، حیدر کرار سمبولزم ہے، یہ اشاریت ہے، اقبال کا مرد مومن ہے یہ، اقبال کا مرد مومن ہے یہ، اور یہ اشاریت یہ کہ ایمان جہاں کمال پہ پہنچے گا وہ ایسی ہی ایک شکل سامنے آئے، میرے لفظوں پر غور کیجئے، ایمان جہاں کمال پہ پہنچے گا، جہاں قوت اسلام اور قوت دین کمال پر پہنچے گی وہاں ایسی ہی ایک شکل سامنے آئے گی، میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی، اقبال میرے لیے ہے فقط زور حیدری کافی، تیرے نصیب فلاطوں کی تیزی ادرا، آپ نے دیکھا کہ اقبال قوت کا کمال دیکھتے ہیں حیدر میں، ایمان کا کمال دیکھتے ہیں حیدر میں، کراریت کا کمال دیکھتے ہیں حیدر میں، اسلام کا کمال دیکھتے ہیں حیدر میں، مسلم اول شاہ مردہ علی،
مسلم اول، اقبال آپ نے فکر کی غلطی کی، آپ نے مسلمان پہلا مسلمان کہہ دیا علی کو. دنیا تو اعتراض کر رہی ہے کہ علی تو بچپن میں مسلمان ہوئے، بچوں کا اسلام ہی کیا ہوتا ہے، بچوں کا اسلام ہی کیا ہوتا ہے. دنیا اعتراض کر گئی کہ ساتویں برس میں، آٹھویں برس میں، نویں برس میں اگر کوئی مسلمان ہو جائے تو اسلام ہی کیا ہے، اور آپ اس پہ ناز کر رہے ہیں. مسلم اول چاہے مردہ علی، عشق راہ سرمایہ ایمان علی، ایمان کا سرمایہ ہے علی. بچپنے کے اسلام پہ دنیا نے اعتراض کیا، دنیا نے اعتراض کیا. جہاں زندگی اسلام کی خدمت کی، زندگی بھر اسلام کی خدمت کی، وہاں کہہ دیا مسلمان ہی نہ تھے. جہاں بچپن میں اسلام لیے آیا، وہ دلی بچپن کا بھی اسلام کچھ ہوتا نہیں، شعور کے بعد آئے، کچھ تبدیلیوں کے بعد آئے، تغیرات کے بعد آئے. اندھیرے کو دیکھ کر اجالے کو دیکھو تو سمجھ میں آتا ہے. اب یہ گفتگو شروع ہوئی تو پھر ظاہر ہے خدا اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک کچھ عرصہ بت پرستی نہ ہو. خدا اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گا جب تک کچھ عرصہ بت پرستی نہ ہو. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں یہ کہہ دیا بچپنے کا اسلام ہے، بچپنے کا اسلام ہے. مسلم اول شہ مردہ علی. مگر وہ بچپن کیسا تھا معلوم ہے؟ کہتے تھے مولا کائنات کہ میں ایک ایسا بچپن گزار چکا ہوں. اب ظاہر ہے میری تقریر سے اس وقت محسوس ہو رہے ہیں اور میں بات اہم مسائل سے گفتگو کر رہا ہوں. ہر شخص کا اپنا کچھ کام ہوتا ہے اور وہ اپنی مصروفیتوں میں سے اگر تھوڑا سا وقت انہوں نے ہم کو دیا تو بڑا احسان کیا. وہ یقیناً اپنے کام میں مصروف ہوں گے. آپ یہ خیال نہ کریں کہ وہ کسی کے اسلام کا تذکرہ ہوا اسی اٹھ کے چلے گئے، نہیں ایسا. وہ اپنے کام میں اپنی اپنی مصروفیت ہے. مگر یہ سنیے میں جو عرض کر رہا ہوں کہ کہا یہ گیا کہ یہ بچپن کا اسلام، بچپن کا اسلام قابل سے نہیں. اتفاقاً یہی اعتراض علماء نیشاپور و خراسان نے مامون رشید سے کیا. یہ معلومات میں اضافہ ہے، مامون رشید سے کیا کہ مامون، علماء کہتے ہیں کہ وہ تو بچپن کا اسلام. مامون نے مسکرا کے کہا رسول نے اس اسلام کو قبول کیا تھا کہ نہیں؟ بھئی یہ جواب یاد رکھیے، مامون نے کہا کہ رسول نے اسلام کو قبول کیا تھا کہ نہیں؟ کہا قبول کیا تھا. کہا اس لیے قبول کیا تھا نا کہ رسول جان رہے تھے کہ اب یہ بچہ کبھی مرتد نہیں ہوگا. یہ بچہ کبھی مرتد نہیں ہوگا، اسلام کو قبول کیا. اور ادھر آئے تو یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ. اے صاحبان ایمان، تم میں سے جو مرتد ہو جائے تو خدا کو نظر آئے، ہم ایک ایسی قوم کو لائیں گے جو اللہ کو دو سکتی ہوگی، خدا اس قوم کو دو سکتی. اسلام بچپن کا اسلام ہے. اور مسلم اول شہ مرداں علی، پہلا مسلمان شہ مرداں علی، عشق راہ سرمایہ ایمان علی، عشق کے لیے ایمان کا سرمایہ ہے علی. بچپنا تھا علی کا تو بچپن تھا. آفتا ہے اسی کی پیروی ہے، سلسلہ ہدایت آگے بڑھ گیا، سلسلہ ہدایت آگے بڑھ گیا. ہدایت اور اس کا اطلاق اہم ترین عنوان رہے گا.
بشرطے کہ ہم اپنی دو تقریروں میں آنے والی دو تقریروں میں کسی نتیجے پر پہنچ سکیں. یہاں تک اگر گفتگو یاد ہے اور یاد رکھنا چاہیے تو پھر خاتمے پر صرف اتنا عرض کریں کہ کسی کے متعلق یہ کہ وہ اسلام نہیں لائے، کسی کے متعلق یہ کہ ان کا تو بچپن کا اسلام تھا، ویسے اور بھی مسلمان تھے، ویسے اور بھی مسلمان. مگر گفتگو اگر آگے بڑھ جائے اور اگر یہ کہا جائے کہ جن کی زندگی مکمل اسلام تھی، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سونا جاگنا، جن کی پیروی رسول مسلم تھی، جن کے متعلق اس کا علم تھا کہ یہ جو کہتے ہیں وہی رسول کی مرضی ہے، کیا دنیا نے ان کو مانا؟ کیا دنیا نے ان کو تسلیم کیا؟ کیا اعتراض ہے حسین کے متعلق؟ کیا اعتراض؟ پوچھا بھرے مجمع میں، پوچھا ہزاروں کے مجمع میں، پوچھا اور یہ کہہ کے پوچھا لما تقتلوننی، مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ ام علی شریعت غیرتھا، کیا میں نے شریعت میں کوئی تبدیلی کر دی؟ ام علی دمائن سفکتھا، کیا میں نے کسی کا لہو بہایا؟ کیا میرے ذمے کسی کا خون بہا ہے؟ کیا میرے ذمے کسی کا دین ہے؟ کیا میں نے حلال محمد کو حرام قرار دیا ہے، حرام محمد کو حلال قرار دیا ہے؟ دین کے احکام پوچھے اور کہا کہ کیا احکام دین کو میں نے بدل دیے، میں نے بدل دیا ہے کسی حکم کو؟ کہا نہیں نہیں، سبت رسول نہیں نہیں، بالکل. کوفیوں نے اعلان کیا تھا کہ آپ نے کوئی تبدیلی شریعت میں نہیں کی، آپ سے بڑھ کر کوئی پابند شریعت نہیں ہے، مگر حاکم کے حکم سے ہم مجبور ہیں، بیعت کرو. آج 1386 میں وہ کوفیوں کا جواب بھی دنیا کو پسند نہیں ہے، وہ تو یہ کہتے ہیں حسین نے غلطی کی. میری باتوں کا سمجھنے کی کوشش کیجیے، میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. کوفیوں نے کہا تھا آپ محمد کے نوازے ہیں، آپ حق پر ہیں، مگر ہم کو روپیہ دے کر، لالچ دے کر، نوکر رکھ کے، ہم کو اسلحہ دے کر جنگ کے بھیجا ہے کہ آپ سے بیعت لے، اور ہم کسی کے زر خرید ہیں، ہم لڑنے کے لیے آئے ہیں. یہ تو جانتے ہیں کہ آپ حق پر ہیں، یہ تو جانتے ہیں کہ آپ حق پر ہیں، مگر 1386 میں بھی یہ فکر ہے کہ حسین کو تو جانا ہی نہیں چاہیے تھا. حسین کیوں گئے ان کے مقابل؟ بادشاہ وقت کا کوئی مقابلہ کرتا ہے؟ حکومت وقت کا کوئی مقابلہ کرتا ہے؟ تو آپ نے دیکھا کہ شبہات کے متعلق کوئی شخص اپنے دل میں یہ نہ سوچے کہ فقط یہ ماضی کی باتیں، کسی کے دل و دماغ میں یہ نہ رہے کہ اگر کسی شبہ کو ممبر پر بیان کیا جا رہا ہے تو ماضی کی تاریخ دہرائی جا رہی ہے. نہیں، وہ شبہ آج ہے، وہ شبہ آج ہے، امام ابو طالب میں بھی ہے، اس لیے بار بار ذکر کیا جاتا ہے، تازگی اس واسطے پیدا کی جاتی ہے کہ مومن ہوشیار رہے، روایت پر نظر رہے، درایت پر نظر رہے، عمل سامنے. 1386 میں ہم سے یہ کہتے ہیں حسین نے غلطی کی، نہ کوفے والوں نے کہا تھا، نہ شام والوں نے کہا تھا، نہ یزید کے لشکر والوں نے کہا تھا، سبوں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ یہ ظالم ہے، یہ فاسق ہے، یہ فاجر ہے، یہ شرابی ہے، یہ زناکار ہے، یہ حرام محمد کو حلال کر رہا ہے، اس دن کہہ رہے تھے. اور آج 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 یزیدیت کی ہمنوائی ہے، اچھی ترقی ہے، بہت اچھی ترقی ہے. اس منزل پر پہنچ کر ظاہر ہے کہ مقابلے باطل حق کو بھی اپنے صفوف کو درست کرنا، اور حق سب، اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ صفے حق کی اسی طرح سے درست ہوتی ہیں، کہ نام لیا جائے، تذکرہ کیا جائے، ان کو یاد دلایا جائے اور ان کا تذکرہ ہو، اور اس شان سے ہو کہ جان کہ جب یہ پوچھ لیا کہ کیوں قتل کرتے ہو اور سبوں نے کہا کہ نہیں فرزند رسول، اس نے بیعت مانگی ہے اور ہم مجبور ہیں، اس لیے لڑائی ہوگی،
اور اگر آپ بیعت کریں گے ہم خوش ہو جائیں گے، اگر آپ بیعت نہیں کریں گے آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ اس جواب کے بعد ارشاد فرمایا لا واللہ ایسا ہو نہیں سکتا، انی لا ارى الموت الا السعادة والحياة مع الظالمين الا ذلا ونظما، میرے لیے آج مر جانے میں سعادت ہے اور ظلم کرنے والوں کے ساتھ زندہ رہنا ذلت بھی ہے اور ندامت بھی ہے، ذلت بھی ہے اور ندامت بھی ہے۔ یہ کہہ کے آواز دی ابن سعد ادھر آ ادھر آ، وہ سامنے آیا کہ ابن سعد تو نے دیکھ لیا کہ میں نے یہ عزم کر لیا ہے کہ بیعت نہیں ہوگی، کہاں پر بندے رسول مجھے افسوس ہے اس عمر کا، مجھے افسوس ہے اس عمر کا، یہ سعد بن ابی وقاص کا بیٹا ہے، یہ سعد بن ابی وقاص کا بیٹا ہے، امیر المومنین کوفے کے منبر پر ایک دن کہہ رہے تھے سلونی قبل ان تفقدونی، سوال کر رہا ہوں مجھ سے ایسا نہ ہو کہ میں تم میں سے گم ہو جاؤں، سعد بن ابی وقاص کھڑے ہو گئے تھے اور کہتا یا علی میرے سر میں کتنے بال ہیں، کہا کہ اگر میں گنتی بتلا دوں تو چونکہ تو گن نہ سکے گا اس لیے تو میری تکذیب کرے گا، اگر میں بتلا دوں تیرے سر میں بال کتنے ہیں تو تو گن نہ سکے گا اس لیے تو مجھے جھٹلائے گا، مگر ایک بات کہہ دیتا ہوں وہ یہ کہ تیرے گھر میں میرے بچے کا قاتل مر رہا، تیرے گھر میں میرے بچے کا قاتل پل رہا ہے، یہ اس دن کی نگاہیں اس وقت کی نگاہیں ہیں، اتنی دور دیکھ رہی ہیں۔ کہا ابن سعد میں نے طے کر لیا ہے یہی ہوگا، اچھا ابن سعد ایک بات بتلا دی اور وہ یہ کہ تجھے کوئی آواز آ رہی ہے، کوئی آواز آ رہی ہے، کہ فرزند رسول کو نہیں نہیں آنے کی آواز آ رہی ہے، تبلے جنگ کی آواز آ رہی ہے، اسلحہ جنگ کے اور تلواروں کے اور نیزوں کے اور سناروں کے حرکت کرنے کی آواز، ایک مرتبہ اشارہ کیا اس کو تو ایک سننا تھا، کہنے ساتھ اب کچھ آواز آ رہی ہے، کہاں ہاں فرزند رسول اب آواز آ رہی ہے، اللہ تاش ابن سعد میرے بچے پیاسے ہیں، میرے بچے پیاسے ہیں، اور یہ فرات کا پانی لہریں لے رہا ہے، موجیں مار رہا ہے، اور میرے بچوں پر تشنگی کا غلبہ ہے۔ اس نے ایک نامناسب سا جواب دیا، امام واپس ہو گئے، حجت کا اتمام کرنا تھا، پانی اور ساتویں، مجھے کچھ زیادہ عرض نہیں کرنا، یاد دلانا محرم کی ساتویں ہے اور پانی ماں کے لیے، باپ کے لیے، بزرگوں کے لیے، اس سے بڑھ کر کوئی اور بھی حیرانی کا مقام ہو سکتا ہے کہ جہاں بچہ کہے پانی اور ماں باپ کہے نہیں ہے، اس سے بڑھ کے بھی کچھ ہو سکتا ہے، ہاں پانی وہ جعلنا من الماء کل شیء حی، ہم نے پانی سے ہر شے کو حیات دی ہے، وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمَاءِ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا، ہم نے آسمانوں سے طاہر پانی کو نازل کیا ہے، پانی سب کے لیے، پانی لشکر کے لیے، کافر کے لیے، قاتل کے لیے، گھوڑوں کے لیے، اونٹوں کے لیے، مگر پانی نہ ملے محمد کی یاد، پانی نہ ملے محمد کی یاد، ساتویں سے پانی بند ہو گیا، ساتویں سے پانی بند ہو گیا، بچوں کی پیاس اور بڑھتی چلی، گرمی کے دن ہیں، لو غضب کی چل رہی ہے، اور پھر اس عالم میں بار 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 یہ تصور کہ کب تک نہیں ملے گا پانی، کب تک نہیں ملے گا پانی،
بس ہو گئی گفتگو، وقت بھی ہو گیا. آپ کا چاقی آلے کب ملا پانی؟ آپ کا کیا خیال ہے کب ملا پانی؟ روز عاشور شام میں آیا پانی؟ پانی آیا شام میں؟ یہ روایتیں ہیں جو بھی ہیں، مگر اتنا مجھے معلوم ہے کہ بچوں کو سیری نہیں ہوئی. راستے میں کہیں قافلہ رکتا تو بچی پوچھتی پھوپھی اما پانی مانگو، پھوپھی اما پانی مانگو، قافلے والوں کو پانی پلا رہے ہیں. صاحبان اولاد غور سے سنو، کبھی اجازت پا کر اگر بچی گئی بھی تو پانی دینے والے نے بچی کی صورت دیکھ کر مشکیزے کو ریتی پر بہا دیا. پانی پانی شام میں ایک موقع ایسا بھی آیا کہ قافلہ جا رہا تھا کہ ایک مرتبہ بچی نے کہا پھوپھی اما اب تو پیاس بڑی شدت کی ہو رہی ہے، معلوم نہیں کب منزل پہ جائیں گے، کب منزل آئے گی، کب ہم رکیں گے. پھوپھی اما پانی. بام پر سے ایک عورت نے سنا چھوٹی بچی پانی مانگ رہی. ارے کنیز سے کہا جلدی جا کوزہ آب لے جا، یہ بچی پانی مانگتی ہے. کتنا پیارا چہرہ ہے، کتنا نورانی چہرہ ہے. وہ پانی لے کے چلی تو خود بھی دوڑتی ہوئی آئی اور اپنے ہاتھ سے جام میں پانی ڈال کے بلند کیا اس ناقے کی طرف جس پر شہزادی زینب سوار تھی اور شہزادی کی گود میں بچی تھی. بی بی پانی پی لو، پانی پی لو. جناب زینب نے ہاتھ روک کے کہا پانی تو پی لے گی بچی، کوئی دل میں تمنا تو نہیں ہے، کوئی آرزو تو نہیں؟ کہا نہ بی بی کوئی آرزو نہیں، کوئی آرزو نہیں ہے بی بی، مگر یہ کیسی مبارک صورتیں، کیسی مبارک شکلیں بی بی. مجھے کوئی آرزو نہیں ہے مگر میری بی بی یاد آتی ہے، میری شہزادی یاد آتی ہے. زینب نے پوچھا کون؟ کہا مدینہ میں